हुंज़ा एक पूरी दुनिया में एक पुरअमन इलाका है। यहाँ का जो लिटरेसी रेट है वो हाई है, पढ़े लिखे हैं लोग और समझदार है, चीज़ों को समझ देते हैं। अक्सर जब हम बात करते हैं टूरिस्ट से तो वो अक्सर यही कहते हैं कि है बहुत सारे दुनिया में जगह हैं, लेकिन हुंज़ा की एक अपनी खूबसूरती है और ख़ास तौर पर वो अक्सर इस हवाले से बात करते हैं कि यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, मेहमान नवाज हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अली रज़ा चांडियो। आप देख रहे हैं कैंडिड शो। दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूं सूबा गिलगित बल्तिस्तान में। हमारे साथ मौजूद हैं हसन दानिश साहब, जो कि यहाँ पे एक बिज़नेस ओनर हैं। आइए इनसे बात करते हैं कि हुंज़ा की ये हसीन वादियों में आपकी ज़िंदगी कैसे बसर होती है। तो अस्सलाम वालेकुम दानिश भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ जी। अच्छा दानिश भाई, हमें सबसे पहले आप अपने होटल के बारे में बताएं कि आपके होटल का नाम क्या है और यहाँ पे रूम के क्या चार्जेस हैं, आपके पास मेन्यू में क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। जी, मेरा होटल का नाम करीमाबाद कैपिटल होटल एंड रेस्टोरेंट है और ये सेरेना के बिल्कुल साथ है और अपोजिट दरबार होटल के करीब। तो हमारे इस होटल के अंदर डिफरेंट किस्म के कमरे हैं, जिसमें ट्विन बेडरूम के हैं और फैमिली बेडरूम्स है और साथ में मास्टर बेडरूम है और डिफरेंट चार्जेस है। उस हिसाब से फिर हम प्रोवाइड करते हैं सर्विसेज। और हमारे रेस्टोरेंट के अंदर मुख्तलिफ कुज़ीन है, जिसमें पाकिस्तानी है, चाइनीज़ है, फिर फास्ट फूड है जी। अच्छा दानिश भाई, हमें ये बताएं कि जब हम सूबा गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एंटर हुए तो हमें ऐसा नहीं लगा कि हम के पाकिस्तान के किसी सूबे में एंटर हुए हैं। मतलब हमें एक बहुत ही पुरअमन शहरी नज़र आए, रूल्स को फॉलो करने वाले, साफ़ सफाई। तो इसके पीछे क्या वजूहात हैं? जी देखिए, गिलगित बल्तिस्तान एक टूरिज़म हब है और पूरी दुनिया से लोग यहाँ पे आते हैं और पाकिस्तान से भी लोग यहाँ पे आते हैं। तो एक मेन इंडस्ट्री है, तो बहुत सारे लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं। तो उस हिसाब से लोग फिर डिफरेंट अरेंजमेंट करते हैं। जो टूरिस्ट आते हैं फिर यहाँ साफ़ सफाई का ख़ास ख्याल रखना होता है। फिर साथ में जो फैसिलिटीज़ दी जाती हैं टूरिस्ट को, उस हवाले से काम करना होता है। तो ये एक पीछे उसके बैकग्राउंड में ना, तो अगर मैं पार्टिकुलरली हुंज़ा की बात करूं तो हुंज़ा एक पूरी दुनिया में एक पुरअमन इलाका है। यहाँ का जो लिटरेसी रेट है वो हाई है, पढ़े लिखे हैं लोग और समझदार है, चीज़ों को समझ देते हैं और साथ में और जो भी मेहमान आते हैं उनको खुशी से वेलकम करते हैं, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने से हो, पाकिस्तान से हो और दुनिया के किसी भी कोने से हो, तो उनको हम वेलकम करते हैं। तो यहाँ बेसिकली एजुकेशन जो मेन चीज़ जो मैं समझता हूँ वो एजुकेशन है और एजुकेशन की ही वजह से यहाँ पे आपको ये चेंजिंग नज़र आ रही है। तो इस एजुकेशन के ऊपर बहुत काम हुआ है। तो 1960s से ना अब तक ये हो रहा है एजुकेशन के ऊपर। तो माशाल्लाह से इस एजुकेशन की वजह से यहाँ पे तरक्की हुई है और लोग आते हैं, लोगों को यहाँ पे देखने के लिए, इस इलाके को देखने के लिए। तो अक्सर जब हम बात करते हैं टूरिस्ट से तो वो अक्सर यही कहते हैं कि है बहुत सारे दुनिया में जगह हैं, लेकिन हुंज़ा की एक अपनी खूबसूरती है और ख़ास तौर पर वो अक्सर इस हवाले से बात करते हैं कि यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, मेहमान नवाज हैं और उनका इखलाक अच्छा है। तो इस वजह से एक अलग सा एक दुनिया के अंदर एक यूनिक किस्म का वो जगह है। अच्छा ये बताइएगा कि हुंज़ा के अंदर जैसे बुनियादी सहूलियात हैं, पानी, बिजली, गैस की सहूलियात के बारे में आप बताएं कि यहाँ पे आपको गवर्नमेंट की तरफ से ये सारी चीज़ें प्रोवाइड हैं या आपने उसके लिए कोई अपनी अरेंजमेंट की हुई है? इसके लिए फिर देखिए, अपनी मदद आपके तहत है और साथ में हमारे साथ NGOs है, जिसमें आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम है और एकेडियन के बहुत सारे इदारे हैं। तो उनकी सपोर्ट की वजह से ये हो रहा है। बाकी गवर्नमेंट की तरफ से इतना तवज्जो यहाँ पे नहीं दी जाती है। और जहाँ तक ये बिजली का बहुत बड़ा इशू है हुंज़ा के अंदर और पीने का पानी का भी बहुत बड़ा इशू है और NGOs का बहुत बड़ा रोल है हुंज़ा के अंदर और लोगों की अपनी मदद आप के तहत यहाँ काम किया जाता है। तो हम भी वही करते हैं और यहाँ अगर हम बिज़नेसेस करते हैं तो पानी ख़ुद अरेंज करते हैं और बिजली के लिए फिर हम डिफरेंट या सोलर की तरफ जाते हैं या फिर जनरेटर का इस्तेमाल करते हैं।
تو گورنمنٹ کی طرف سے ایز سچ کوئی توجہ نہیں دی جاتی ہے۔ اچھا، میں نے ایک چیز نوٹ کی یہاں پہ دانش بھائی کہ جو چیزوں کی پرائز ہے کراچی میں ہمیں ملتی ہے وہی پرائز آپ ہنزا میں دے رہے ہیں، جبکہ یہ بہت بڑا ڈسٹینس ہے، تو اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، ایک اس کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں آپ کو، لیکن یہ جو ریٹس جو عام لوگوں کو ملتی ہے تو اس حساب سے وہ دیتے ہیں، تو زیادہ اس میں پروفٹ لوگ لینا نہیں چاہتے ہیں، جو مناسب سا جو پروفٹ ہو وہ اپنا وہ لے لیتے ہیں، پھر وہ چیزیں آپ کو پرووائڈ مل جاتی ہیں۔ نہیں، کیونکہ میں دیکھنے والوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہونے کے بعد بھی یہاں پہ چیزیں بہت ہی زیادہ افورڈیبل ہیں، لوگ بہت ہی زیادہ کوآپریٹو ہیں۔ تو دانش بھائی کے ساتھ ہماری ایک جرنل کنورسیشن چل رہی تھی، تو پھر مجھے خیال آیا کہ ہمارا تو کینڈیڈ شو کے نام سے چینل بھی ہے، تو دانش بھائی کے ساتھ یہ کیوں نہ آن اسکرین انٹرویو کیا جائے۔ اچھا دانش بھائی، جو پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں، خاص طور پہ فارنر ٹورسٹ کی بات نہیں کر رہے ہیں، جو پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں، ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے کہ یا ان کے آپ بارے میں آپ کے کیا تاثرات ہیں کہ ان کو کیا چیزیں یہاں پہ آ کے کوشش کریں گے ان چیزوں کا احتیاط کریں؟ میرا یہ میسج یہ ہے کہ جب وہ آئیں تو بالکل بلا خوف و خطر وہ یہاں پہ آئیں اور ریلیکس ہو کے یہاں پہ آئیں۔ کوئی یہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی مہنگائی ہے، کوئی ایز سچ کوئی ہائی ریٹس پہ آپ کو ہوٹلز نہیں ملیں گے، بالکل مناسب ریٹ پہ آپ کو ہوٹل ملیں گے اور بالکل پرسکون ماحول ہوگا، کوئی آپ سے زیادہ پروفٹ آپ سے نہیں لے گا، اور بالکل ایک گھر جیسا ماحول یہاں پہ ملے گا جو آپ کو ملنا چاہیے، اور بالکل آپ نے اپنے آپ کو ریلیکس کرنا ہے اور یہاں پہ آنا ہے۔ کوئی یہ نہیں سمجھنا کہ یہ علاقہ بہت دور ہے، پہاڑی علاقہ ہے تو وہاں پہ کیا ہوگا، لوگ کس طرح کے ہوں گے۔ بالکل آپ نے ریلیکس ہو کے یہاں پہ آنا ہے، بالکل پرسکون آپ کو گھر جیسا یہاں پہ ماحول ملے گا۔ اچھا، آپ تھوڑا یہاں پہ ہمیں جو لوگ ہنزا نہیں آئے ان کو یہ بتائیں کہ ہنزا میں کیا کیا جو فیمس پوائنٹس ہیں ٹورسٹ کے لیے، ان کے بارے میں ہمیں بتائیے گا۔ ہنزا میں تو بہت سارے ٹورسٹ پوائنٹس ہیں۔ اگر ہسٹوریکلی اگر دیکھا جائے تو یہاں پہ دو بڑے قلعے ہیں، ایک کا نام التت قلعہ ہے اور دوسرے کا نام بلتت قلعہ ہے۔ ہسٹوریکلی یہ بہت قدیم پرانے قلعے ہیں، ایک کا تقریباً 800 سال پرانا قلعہ ہے اور دوسرا تقریباً 1000 سال پرانا قلعہ ہے۔ تو یہ ہسٹوریکلی آپ جب آپ آتے ہیں تو ہسٹوریکلی آپ ان ایریاز کا آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ دوسرا تو یہاں پہ یہ ہے کہ عتابہ لیک بہت بڑا مشہور لیک ہے، اور ساتھ میں ہم اپر ہنزا کی طرف جاتے ہیں تو پھر وہاں پہ حسینی برج ہے، بورت لیک ہے، پسو کونز ہے، اور بہت سارے چھوٹے پوائنٹس ہے جہاں پہ آپ آ کے وزٹ کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ میں اگر سنٹرل ہنزا کی اگر میں بات کروں تو یہاں پہ فیمس جو ویو پوائنٹ ہے وہ اوپر دوئکر ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، تو وہ علاقہ بہت بڑا فیمس ہے، تو وہاں سے ہنزا کی ایک خوبصورت ویو کا آپ نظارہ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب لاسٹ میں کینڈیڈ شو کی آڈینس کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے ہنزا سے ریلیٹڈ، پاکستان سے ریلیٹڈ، ٹورزم سے ریلیٹڈ، جو بھی بات آپ کے دل میں ہو، جس میں آپ یہاں پہ بنیادی سہولیات مانگنا چاہتے ہوں اعلیٰ ایوانوں سے، یا آپ کی جو بھی ایک میسج ہو آپ کی طرف سے، وہ کیا کنوے کریں گے؟ دیکھیں، پوری دنیا سے یہاں پہ لوگ آتے ہیں، پاکستان سے لوگ آتے ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے فیسلٹیز یہاں پہ ایز سچ نہیں ہیں۔ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے فار ایگزامپل اگر ٹورزم ڈپارٹمنٹ کی اگر بات کروں تو میں یہاں پہ کریم آباد میں بیٹھا ہوں، جو ہنزا کا ایک مرکز ہے، ٹورزم کا ایک مرکز ہے، تو یہاں پہ کوئی ایز سچ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی فیسیلیٹیشن سینٹر نہیں ہے ٹورسٹ کے لیے، تو اس طرح کا ایک سینٹر ہونا چاہیے۔ اور دوسرے اگر میں بات کروں تو یہاں پہ مین چیز جو پاور کی ہے، پاور کا بہت زیادہ شارٹ فال ہے یہاں پہ، تو اگر ٹائم پہ وقت کے حساب سے پھر اگر ہم گورنمنٹ اگر چاہے تو یہاں پہ بجلی اور پانی جو بنیادی ضروریات کی چیزیں، انفراسٹرکچر اور روڈز کی بہتر روڈز کی اگر ہم بہتر طریقے سے ان کو بنائیں تو بہت سارے لوگ پورے دنیا سے لوگ آ کے یہاں پہ اس ایریا کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ گورنمنٹ کی طرف میرا ایک میسج ہے کہ وہ یہاں پہ انویسٹ کرے اور زیادہ سے زیادہ ٹورسٹ کو فیسیلیٹیٹ کرے۔
اچھا لاسٹ میں دانش بھائی آپ اپنے ہوٹل کا نام دوبارہ اور اپنا موبائل نمبر بتا دیں تاکہ جو بھی دیکھنے والے آپ کے پاس آنا چاہیں، کیونکہ دانش بھائی کے پاس رہ کے ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ہم جیسے سندھی میں کہتے ہیں اوتاق میں رہ رہے ہیں، کسی اپنے دوست یار کی اوتاق میں رہ رہے ہیں، تو آپ کے پاس ہمیں وہی مزہ آ رہا ہے کہ آپ ہمارے دوست ہیں اور آپ نے جو ہماری خدمت کی ہے وہ ایسے بالکل آپ بہت زیادہ ہی مہمان نواز ہیں، آپ کی جتنی میں تعریف کروں اتنی کم ہے. تو آخر میں آپ اپنا نمبر بتا دیجیے. ضرور ضرور. میں نے شروع میں بتایا تھا کہ میرا جو ہوٹل کا نام ہے وہ کریم آباد کیپٹل ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ ہے. یہ 0 پوائنٹ کریم آباد میں واقع ہے، اور میرا جو موبائل نمبر ہے وہ 0348797174. یہ میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے جی. ٹھیک ہے دانش بھائی، بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. تو تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.